سورة القارعة في کچھ آیات کی پریکٹس کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم القارعة. تو یہ لکھا ہوا یہ ہے, لیکن جب وقف ہوگا تو تو کی جگہ دو نقطے ختم ہو جائیں گے تا کے, اور دمہ یعنی پیش کی جگہ جزم کی علامت آئے گی. القارعہ, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آیت کے اینڈ پہ اوپر لا لکھا ہوا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اگر ملا کے پڑھنا چاہیں تو دو آیات ملا کے پڑھ سکتے ہیں, پھر یہ وقف نہیں ہوگا, پھر اس طرح پڑھا جائے گا. القارعة ما القارعة, یہ تو قاف موٹی آواز میں پڑھیں گے, اس کے علاوہ عین واضح ہو, قارعہ نہ ہو, یعنی قارعة اور ہا کو ٹکر لگے. وما علی فرمد صغیر 3 to 4 سیکنڈ آواز لمبی, اد کلکلا را موٹا کر کے پڑھیں گے, جب بھی را پر فتح یا دمہ یعنی زبر یا پیش ہو تو موٹا کر کے پڑھتے ہیں را کو. وما ادراک, کاف پر جو فتح ہے وہ لبی نہ ہو, یعنی کا نہ ہو جائے. وما ادراک ما القارعہ, یوم یکون الناس, کیونکہ نون پر تشدید ہے تو ہمیشہ جب بھی نون یا میم پر تشدید ہو تو 2 سیکنڈ ہولڈ کر کے اس پر رکن نہ کرتے ہوئے پڑھتے ہیں. یکون الناس کالفراش المبثوث وتكون الجبال کالعہن, ہا پر آواز کو ٹھہرائیں گے کیونکہ ہا پر جزم کی علامت ہے, سکون کی علامت ہے. کالعہن من, یہاں نون ساکن کے بعد اگلا حرف فا جو وہ حروف حلقیہ میں سے نہیں ہے, تھروٹ لٹس میں نہیں ہے, تو یہاں پر نون ساکن پر 2 سیکنڈ گنہ ہوگا, جسے اخفا کا رول کہتے ہیں. نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر اگلا حرف حروف حلقیہ میں سے نہ ہو تو پھر گنہ کرتے ہیں. احن المنفوش, اگر ہم ان دونوں آیات کو ملا کر پڑھیں تو ہوگا یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتكون الجبال کالعہن المنفوش. لیکن ہر آیت پہ وقف کرنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے, تو جب آپ یہ سوچ کے ہر آیت پر وقف کریں گے اس سے آپ کو علیحدہ بھی ثواب ملے گا سنت پر عمل کرنے کا.